नाजरीन, मैं हूं शौकत मुगल और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान उर्दू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ पाकिस्तान उर्दू के नाजरीन, वेलकम। आज हमारी लाइव स्ट्रीम में एक सोशल मीडिया से मशहूर होने वाले नात खां, जिनका ताल्लुक भावर नगर की एक तहसील से है, उनसे हम बातचीत करेंगे और उनसे एक नात भी सुनेंगे इंशाल्लाह। तो हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए और हमारी वॉइस ऑफ उर्दू को लाइव देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें, और अगर आपको पसंद आए तो नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट ज़रूर दीजिएगा, ताकि हम अपनी कोशिश को जारी रखें। और जो भी आप देखना चाहते हो, जो भी आपको कोई मसाइल हो या कोई भी इशू हो, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं इसी फेसबुक लिंक पे और यूट्यूब चैनल पे। जी शौकत साहब। जी नवीद साहब, हम अपने प्रोग्राम में आपको वेलकम कहते हैं। जी बहुत और शुक्रिया जनाब। आपको मैं बड़े अरसे से ढूंढ रहा हूँ। जब आपकी एक नात मैंने एक सोशल मीडिया पे देखी, यकीन माने कि दिल को बड़ी उदासी हुई। अक्सर महफिलों में उस नात का मैंने जिक्र करवाया हर नात ख्वां से, और ये आपने ये नात पढ़नी और ये नात ख्वां बनने का आपको शौक कैसे आया और इस फील्ड में आप कैसे आए? बस ये बचपन से ही शौक था। तो बस मैं किसी को सुनता था, तो फिर वो जो है ना एक दो अशार जिस तरह कलाम होता है तो मैं लिख लेता था कापी पर ना, तो फिर उसको गुनगुनाता रहता था। फिर इस हिसाब से फिर जब स्कूल में कोई जो है ना कंपटीशन होते थे, नातिया मुकाबला होते थे, तो फिर मैं उसमें हिस्सा भी लेता था और अल्हम्दुलिल्लाह माँ की दुआओं से फर्स्ट पोजीशन लेके आता था अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। आप ये मुझे बताएं कि आपके घर वाले, आपके रिश्तेदार अजीज, क्या वो आपको जब आप नात पढ़ते हैं तो आपको देख के माशाल्लाह खुश होते होंगे? जी जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत खुश होते थे। तो फिर जब कोई उस्ताद होते हैं, तो जब भी कहीं पे कोई फंक्शन होता था तो मुझे कहते थे कि जो है ना आप घर वालों से इजाज़त लें और हमारे साथ इस जगह पे आपने हमारे साथ चलना है। तो ऑडिशन अच्छा। में अल्हम्दुलिल्लाह मैं मरी तक भी गया था, तो माशा अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट पोजीशन लेके आया था मरी में। पंजाब के माशाल्लाह। तमाम स्कूल के जो स्टूडेंट थे, तमाम का वो मुकाबला हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह माँ की दुआओं से वहाँ से भी पोजीशन हासिल की। तो कभी हम इस्लामाबाद में आपको आने की तकलीफ दें, किसी प्रोग्राम में बुलाएं, तो क्या हमारी दावत को भी आप एक्सेप्ट करेंगे? इंशाल्लाह ज़रूर, इंशाल्लाह ज़रूर। इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे। तो अच्छा अभी नवीद चलते। मालवी साहब, जी। आप अकेले या जी आपके साथ कोई ग्रुप है या आपके दोस्त हैं, कोई भाई हैं जो आपके साथ मिलके ये जी, आप? अल्हम्दुलिल्लाह मेरे तीन भाई हैं। जी तो जी। एक छोटा है जो वो स्कूल जाता है, तो हम दो भाई हैं जो शॉप भी चलाते हैं। अपने इलाके के अंदर एक छोटी सी शॉप भी बनाई हुई है, तो वो भी चलाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जब हजूर का जिक्र की बारी आती है तो वहाँ पे महफिल वगैरह जिस तरह होती है तो वहाँ पे भी हाजिरी होती है। माशाल्लाह ठीक हो माशाल्लाह गया। माशाल्लाह। तो ये आप कितने अरसे से आप सना खान नात खान कितने अरसे से कर रहे हैं? ये बचपन से मैंने आपको बताया है कि बचपन से ही मुझे शौक था इस चीज़ का। तो एक मेरे मामू जान भी हैं, वो भी नात खां हैं, तो वो भी नाते पढ़ते हैं। तो बस इस हिसाब से अल्लाह पाक की तरफ से मेरे अंदर भी ये जोश और जज्बा था कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सलाह जो है अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जारी है। अभी तक ठीक हो जारी है। गया, ये माशाल्लाह से। आपकी आपकी आवाज़ को अल्लाह पाक सलामत रखे और ये इसी तरह सिलसिला जारी रहे। तो आज आप हमें कौन सी नात सुनाने जा रहे हैं? कि मैं तो अपनी ये रिक्वायर करूँगा कि बड़ी बेसब्री, जो मैं आपकी हमेशा नात जिसमें रात को इसके अंदर सोने से पहले भी सुनता हूँ, सोने से अच्छा पहले भी सुनता हूँ। जी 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 मैडम। नवीद मालवी साहब, ये आपने खुद लिखी है? नहीं नहीं, ये हमारे इलाके साहिवाल के हैं, अहमद अली हाकिम साहब, बहुत ठीक मशहूर हो गया। सना खां हैं, जो खुद लिखते हैं और खुद माशाल्लाह अच्छा पढ़ते भी हैं। अहमद अली हाकिम साहब उनका नाम, तो ये उनका लिखा हुआ कलाम है। ठीक हो उनका गया। तो लिखा कोई हुआ ऐसी कलाम। नात या कोई ऐसा कलाम जो आपने खुद भी लिखा हो, या आप सिर्फ कलाम पढ़ते हैं? सिर्फ पढ़ता हूँ।
ٹھیک ہو گیا ابھی ماشاءاللہ سے. اللہ پاک آپ کو اور ہمت دے اور آپ کی آواز سلامت رہے. تو جیسے کہ شوکت مغل صاحب کی فرمائش ہے تو یقیناً پوری کرنی چاہیے آپ کو. جی بڑی جی بے بالکل صبری. میرا کلام ہے اور یہ جو فیمس ہوا ہوں اور الحمدللہ بہت جو ہے نا یہ کلام جو ہے نا بہت لوگوں نے پسند کیا ہے اور بہت کالیں آئی تھی میرے پاس, لوگوں کی محبتیں بھی ملیں اور دعائیں بھی خصوصی ملیں اور وہ بھی حضور کے صدقے. چلیں ٹائم ضائع کیے بغیر آپ اپنا جی کلام ہمیں سنائیں, ہم بڑی بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں. جی ضرور. بے صبری بے صبری بے صبری بے صبری بڑی دل کو دعا منگیو صبر آوے بے صبری بے صبری بڑی دل کو دعا منگیو صبر آوے جڑے مکدی ہے سکھ ساکوں او مکھ شالا نظر آوے سبحان اللہ سبحان اللہ. شب معراج رب بولا رکے جبریل سدراتے شب معراج رب بولا رکے جبریل سدراتے میرے محبوب کو آنکھو میرے محبوب کو آنکھو او بن پچھیاں گزر آوے میرے محبوب کو آنکھو او بن پچھیاں گزر آوے ماشاء اللہ. کہا شبیر نے یارو میج رکھے آئے سر سجدے سبحان اللہ سبحان اللہ. کہا شبیر نے یارو میج رکھے آئے سر سجدے میرے نانے کجایا کھو میرے نانے کجایا کھو اوپت چاول سر آوے سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کو جایا کھو اوپت چاول سر آوے اس کا ریپیٹ کرنا کہا شبیر نے یارو میج رکھے آئے سر سجدے کہا شبیر نے یارو میج رکھے آئے سر سجدے میرے نانے کجایا کھو
او خود چاول سر آوے سبحان اللہ ماشاء اللہ سپری بڑی دل کو دعا منگیو صبر آوے. اور جناب مقطع میں احمد علی حاکم صاحب نے لکھا بہت خوبصورت مقطع. مرن تو بعد اے حاکم ایہو دل وچ تمنا مرن تو بعد اے حاکم ایہو دل وچ تمنا کی تمنا ہے جدے لئی مر کے آیا واں جدے لئی مر کے آیا واں او خود ملنے قبر آوے جدے لئی مر کے آیا واں او خود ملنے قبر آوے ہے بے صبری بڑی دل کو دعا منگے صبر آوے. دعا منگیو صبر آوے. ماشاء اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی. اللہ پاک نظر بد سے بچائے. تو بڑا آپ کی آواز میں. اور آپ کو کسی چینل نے بھی آفر کی ہے کہ آپ ہمارے چینل پہ آ کے کوئی نعت وغیرہ یا کچھ؟ بہت شکریہ نوید صاحب ماشاءاللہ سے بہت درد ہے آپ کی آواز میں, سوز ہے آپ کی آواز میں, دل کو چھو لینے والی آواز ہے. اور ماشاءاللہ سے نعتیہ کلام ہو, ثنا ہو یا حمد و نعت ہو, جو کچھ بھی ہو ایسا کلام ہمارے دلوں کو چھو جاتا ہے. تو اس میں آواز کا بھی بڑا عمل دخل ہوتا ہے. تو یہ گاڈ گفٹڈ چیز ہوتی ہے جو کہ اللہ پاک نے آپ کو اس سے نوازا ہے. بہت سارے دلوں کو آپ نے سکون بخشا ہے آپ کی آواز سن کے, آپ کا کلام سن کے. تو اللہ پاک آپ کو بہت زیادہ خوش رکھے. اور آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے ہمارے اس چینل کے ذریعے سے؟ تھوڑا سا میڈم یہ بھی اپنا کہہ دیجئے کہ ان کا یوٹیوب چینل ہے, یوٹیوب ان کا چینل ہے, وہ بھی ہمارے جتنے دوست ہیں ان کے چینل کو سبسکرائب کریں اور ان کی ہر آنے والی نعت جو ہے وہ تاکہ دیکھ سکیں. یہ ہمارا بڑا پیارا جی ریکویسٹ ہے, ہماری ریکویسٹ ہے کہ نوید ماروی صاحب کی وائس آپ نے سن لی ہے تو ان کے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں, شیئر کریں, لائک کریں. اور نوید ماروی صاحب اپنی آواز میں ہی آپ کو کوئی میسج دینا چاہیں گے. جی نوید صاحب. جی میرا چینل ہے نوید میروی آفیشیل کے نام سے, تو آپ ضرور اس کو جو ہے نا وزٹ بھی کریں. بہت خوبصورت سے کلام بھی ہیں. تو الحمدللہ آپ کی درخواست بھی کروں گا تمام دوستوں سے, اور جو ہے ہمارے چینل پہ بھی آپ سبسکرائب بھی کریں اور وزٹ بھی کریں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ نوید ماروی صاحب. اور شوکت صاحب, سوشل میڈیا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ جس بندے کے پاس جو بھی ٹیلنٹ ہے سوشل میڈیا میں, فیس بک ہو, یوٹیوب ہو, انسٹاگرام ہو یا ایسی کوئی بھی ایپس ہیں جنہوں نے بہت زیادہ ٹیلنٹ سامنے آ رہا ہے ان سوشل میڈیا کے ذریعے سے کہ جن کو کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے. جو گلی محلوں والا ٹیلنٹ تھا, جو بہت زیادہ ایسے لوگ ہیں جو بہت زیادہ ٹیلنٹڈ ہیں اپنے ہر ایک فیلڈ میں, اور ہر ایک بندے میں اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا مختلف ٹیلنٹ رکھا ہوا ہے. تو یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کے ذریعے سے کچھ نیا ہمارے سامنے آتا ہے. تو اسی طرح سے ہم نے نوید صاحب بھی ہمارے سامنے آئے ہیں اسی سوشل میڈیا کے ذریعے سے. تو ایک اور ہمارے سامنے ایک بہت اچھی آواز, ایک درد بھری اور دلوں کو چھو لینے والی آواز ہمارے سامنے آئی ہے. اللہ پاک ان کو سلامت رکھے. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ نوید صاحب, ہم آپ کے ساتھ جڑے رہیں گے انشاءاللہ. اور اگر آپ کو ہم اپنے چینل پہ آپ کو تکلیف بھی دیں گے, نئی کوئی نعت اگر ہوگی تو وہ بھی آپ سے ہم سنیں گے اور پبلک کو سنائیں گے. یہ سوشل میڈیا ہے کہ کوئی بات بھی ڈکی چھپی نہیں رہتی, ہر چیز سامنے آ جاتی ہے. اس وقت اس دور میں کوئی بھی سچائی سامنے آ جاتی ہے. تو
تو ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک اس آپ کی آواز کو قائم اور دائم رکھے، اور اللہ پاک آپ کے گھر والوں کو بھی سب کو سلامت رکھے، اور اللہ پاک آپ کو ترقی عطا فرمائے۔ جی میڈم آگے پروگرام کا وقت ہمارا جو ہے بالکل وقت ختم ہو گیا ہے، ہمارے 10-12 سیکنڈ زیادہ جی جی دو اشعار ایک اور کلام ہے تو اس کے دو اشعار میں پیش کرنا چاہتا ہوں، بہت خوبصورت کلام ہے، تو وہ بھی بڑا ہٹ ہوا، تو اس کے دو اشعار میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ جی جی شارٹ پیش کا کریں آپ۔ منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، بے شک ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ نوید صاحب بہت شکریہ۔ عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی، میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی، میرے آقا میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں۔ ماشاءاللہ جزاک اللہ، ان کا بہت منگتا اچھا ہوں۔ کلام اور بہت اچھی آواز۔ یقین کریں کہ ہمارا ذرا بھی دل نہیں کر رہا کہ ہم آپ کو روکیں یا ہم اس کلام کو یا اس پروگرام کو بند کریں یہاں پہ، لیکن ہمارا ٹائم آلریڈی بہت زیادہ ہماری بہت زیادہ مجبوری ہے، ہمارا ٹائم آلریڈی بہت زیادہ ہو چکا ہے، تو ہم انشاءاللہ آپ کو دوبارہ ضرور زحمت دیں گے کہ آپ ہمیں اپنی آواز سے ہمارے دلوں کو دوبارہ مسحور کریں۔ تو بہت شکریہ وائس آف پاکستان کے ناظرین، اور نوید صاحب، شوکت مغل صاحب کی طرف سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ تھینک یو۔ اللہ